أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الله القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بيسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها والميزان لا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله العظيم. اس چھت تلے بیٹھے میرے سارے بزرگاں بھیڑاں بھراواں محکمہ تعلیم دے اہلکار میرے ساتھی برا وکیل برادری دے لوگ جتنے بھی مزمان اسا بلائے اساں ساڈی کل اتنے آئے ہو اسی اساں دا شکریہ ادا کرنے ہاں. بالخصوص میں اس پنڈال وچ ساڈے مہمان خصوصی جناب قاضی اسد صاحب سٹیج تے بیٹھے باقی خاص مہمان وا خوش آمدید آخنا وا ہر کدے وہ آخنا وا فلاں دے پیر آخنا وا اور اسی اساں سے دعا کرنے ہاں کہ اللہ نبی سنگ ہوئے نے اور تسی جی میرا وہ خوش ہو. ساڈے واسطے بڑی خوشی دی گل ہے کہ اساں نے ان کو کانفرنس ساری کو جس ذمہ داری ان کو ووٹ پشاور نے اساں دی اساں کوشش کیتی ہے اور یہ کس حد تک اسی کامیاب ہوئے ہاں یہ تو ہن وقت ہی دسی لیکن اساں بہرحال جس ذمہ داری ساڈے اوپر تے پائی ہے اساں اتنی کوشش کیتی ہے اساں باقی طریقے نال پوری کر. میرے بہنوں بھاؤ گل یہ کہ زبان کوئی بھی نکی یا بڑی نہیں ہوتی. یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی زبان کسی وقت بولنے والے لوگ زیادہ ہوں تو کچھ زبان بولنے لوگ گھٹ ہوں لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی زبان چھوٹی یا بڑی ہو. زبان زبانوں کی اصل جی کانفرنس سے ساڑا جا ادارہ ہے اس کا مقصد یہ ہے تساں اس گل کا احساس دلانا کہ تساں کول ایک بہت خاص شہر ہے تساں دی اپنی ماں بولی ان کو زبان تسی اگر اس کی قدر کر سو تو پھر دوسرے زبانہ بولنے والے بھی قدر کر سکتے. دنیا میں جو زبانہ بولیاں جا رہی ہیں تقریباً 6-7 ہزار زبانہ اس وقت دنیا بولیاں جا رہی ہیں. ایک اندازہ ہے کہ سن 2025 تک اس ادھی زبان صفحہ استعمال میں مٹ جا سکتی ختم ہو جا سکتی. یونیسکو ایک ادارہ ہے ایک عام مدد تھی جانتے ہو انہوں نے ریسرچ یہ گل آتی ہے کہ وہ زبان انتہائی خطرے چ ہوتی ہے جس سے بڑے بڑے رہے وہ زبان بولتے ہوں مگر اپنے بچے نہ وہ زبان نہ بولیں یا وہ زبان جی ہے اگلی نسل منتقل نہ ہوتی ہو. اس ویلے جی دو زبان ہے اس کا جو چیلنج درپیش ہے وہ یہی مسئلہ ہے کہ اسی ان کو بولنے ہیں اس کا کہ سڑے موقع میں سڑ ان کو بولی لیکن اسی اگلی نسل ان کو دا اثاثہ ان کو دا تحفہ کہ اسی نہ دے رہے میں سمجھنا کہ اسی چیز دے مجرم ہوں. اگر سارے بچے وہاں 4-5-6 زبان آدی ہوں جتنی زیادہ زبان آدی ہوں یہ تو نسل اچھی گل ہے لیکن ساری بدقسمتی ہے کہ اس کے لیے اسی انگلش اور اردو یہ دو زبان جڑی ہیں ان کو زبان پہ اثر انداز ہوتی ہیں ہوئی اس کی کئی وجوہات سارے مکالا نگار اس روشنی پاتے رہے سن لیکن اصل یہ کوشش ہے کہ کانفرنس کے ذریعے کتاباں کے ذریعے مشاعرے کے ذریعے اسی اپنی آواز لاتے رہا اسی اپنی چیزیں دی گھر کی چیزیں دی قدر کر سکاں تاں باہر دے لوگ ساری چیزیں دی قدر کر سکاں. ماں بڑی خوشی ہے کہ میں کہڑے شہر وچ کھڑے ہاں میرا تعلق ہے شہر والے ہری پور شہر ثقافت دے حوالے نال اپنی تاریخ دے حوالے نال اس دی ایک بڑی جاندار تاریخ ہے. اور مزے دی گل اے کہ جب عیسا صاحب اساں ریسرچ جنرل سیکٹری پشاور کو کوئی گل پوچھتے ہوندے کہ ہری ادارے دے اندر ان کو دے لہجے جڑے ہیں انہاں دی گل کرو تے میں انہاں دسنا کہ ساڈے ہری پور دے سلسلہ ہے اے کہ ہری پور دے اے قرآن پڑھ دے علاقے وچ کتھے ان کو دے کئی لہجے موجود ہیں مثلا پڑیاں دا علاقہ انہاں دا ایک اپنا لہجہ ہے کلمہ ٹاؤن شپ انہاں دا ایک اپنا ادھونے شہر موچی بازار اور اے جڑے والے انہاں دا ایک اپنا لبو لہجہ ہے او کدھر پہ جلیا ہوا انہاں دا ایک بالکل جڑا اپنی مسیرا دی ہوئے کسی دنیا دی ہے جائی لوکے جسے مول موچی بازار دا کوئی آدمی یا کوئی شہر دا بندہ کر کے چوں فوٹو تے چالو سی کہ بندہ جائے کہ ممکن ہے کوشش ہے
پہلا قدم ہے پتہ ہو جائے اس کے ذہن میں اپنا اس چمتا یا ماضی آ جائے اور اسی 20 صدی نال اس کوشش میں شامل ہو جائے گدارے کو وہ پشاور ان کو دیا کتاباں شایا کرتا ہے جس وچ ان کو شاعری ان کو نثر دی کتاب ہے اتفاق نال اج ساڈے کول 11 کتاباں ٹوٹل پی دی ہیں ان کو لکھاریاں دیا جنہاں دی تھی نمائش ہوئی نمائش ہوئی اس وچ جو 6 کتاباں جڑی ہیں وہ ہزارے دی اقتباد ہری پور منصرہ تے رہیاں دے لائبریری بھی جو کتاب چھپانا بھی آسان ہے لیکن کتاب پرنٹ کروانا چھپانا صدیق صاحب بڑا مشکل کام ہے کم و بیش 35-40 ہزار روپے کا خرچہ ایک کتاب ہوتے ضرور آنا ہے شاید حضرات عام طور پہ انہوں کا تعلق اس میں پوسٹ کلاس ہوتا ہے مزدور ہوتے ہیں سرکاری ملازم ہوتے ہیں بڑا مشکل ہوتا ہے انہوں سے کتاب چھپانا گندارا ان کو بورڈ کے پلیٹ فارم کو میں اس جرگے میں اعلان کرنا کہ نثر دی یا ان کو شاعری دی کوئی کتاب اس کول ہے آپ ہی لکھی دی ہے یا اپنے کسی بزرگ کی لکھی دی ہے اس کا سامنے آڑو اس کا دو اسی اس کا چھپاواں تاکہ وہ محفوظ رہے تو کھلی دعوت ہے جس آدمی کو بھی اپنا کلام ہے نثر ہے ویلکم وہ ساڈے کول آوے ساڈا رابطہ کرے راشد پریشی صاحب انہوں نے بڑی قربانی دیتی ہے انہوں نے رپورٹ کے اندر اکیڈمی قائم کی ہے ملا بشر کمیٹی کے اندر رہتے ہیں نامی گرامی آدمی تھی انہوں نے رابطہ کرو ساری دفتر پہ ضرورت ہے عدالت پہ ضرورت ہے کالج پہ ضرورت ہے اسی پیشہ کرو اسی طرح لیکن جڑی تساں کول اساسہ اپنی جائے دے اپنے گھر اپنی محفلاں وچ اپنے ملیاں وچ بولو پر اکثر لوگ یہ بھی آتے ہیں جی کہ اس زبان میں تے صرف گل ہی گل او بھائی گل تے ہر زبان وچ ہوندی ہے دنیا دی کوئی زبان وچ جاؤ گل اس وچ ہے لیکن ادب کی زبان جڑی ہے وہ تے ہو سے ہوندی ہے گھرے میں عربی گلا نہیں کرتا گھرے میں کسی گلا بات صحیح کرنے ہیں قرآن مجید کا ترجمہ کرنے کی شخصیت جس سے ساڑے کو موجود ہے حیدر زمان حیدر صاحب بڑا بڑیا اقتباس دے مشہور انہوں نے قرآن مجید کا ان کو ترجمہ اسی طرح سرڈا دے عبد الغفور ملک صاحب انہوں نے قرآن مجید کا منظوم اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے زندگی دے جناب یحییٰ خالد صاحب رائٹ سائڈ پہ بیٹھے دن انہوں نے کتاب لکھی ہے سیرت نبی دے جس سے انہوں نے بڑے انہوں نے آپ کی ملے یہ ساری گلاں کرنے دا اور دشنے دا مقصد دے رہے کہ تو سنہ دے ذہن میں اگر کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے یا کسی وجہ نہ تسی اپنے بچے نہ لیں کو نہیں بولتے ہوتے کہ بولو اپنے اندر ایک خوف دور کرو یہ بھی ایک زبان ہے ایک احساس ہے کل آنے والے بچے تو سنہ تو گلا کر سن کہ تو سنہ نے ایک اپنی شہر کی آئے گئے تو سنہ گماش بڑھا ہے اور ایک بہت بڑا میں سمجھا کے نقصان ہو سی بہت بہت شکریہ میں دعوت دینا میرے پروگرام میں دوسری ساتھی خاتون پروفیسر فرزانہ اقبال صاحب آن اور اپنا تعارف کراؤں اور ساری کانفرنس کے اعزاز و مقاصد بیان کر بہت بہت شکریہ